ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر ڈیندا ہلوں تو سندھ حکومت نائين کلاس تائیں اسکول کھولن جی مخالفت کرے چھڈی ہے ازرا پچ نوالے سان چے تے کرونا کھا چھٹکارو حاصل کرن کھا سوائے تکڑ میں فیصلہ نہ کیا ویندا صرف میٹرک انٹر کالج کے ایس او پی تحت کھولے سکجے تو صحت واری صوبائی وزیر ازرا پچیو چے ہے تے ننن بارن جی لائے لاپرواہی سب کرونا سجے معاشرے میں پکڑ جی سکے تو ان چے تے 14 سالن کھا وڈن شاگردن کے سمجھائے سکجے تو ننن بارن کے سوشلائز کرن کھا کی روکے سگن تھا ننڈڑا بارا پینجے نک مو اکھن کے ہتھ لگائندا رہندن اڑی طرح بار پینجے گھر وارن کے بھی متاثر کرے سگن تھا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com